صاحب اسم سواء
عليا ورفيا حبيا تقيا عزيا بالجمال وهدته فمن كان يرجو لقاء
ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مخلص موحد محبوب بزرگو بھائیو نوجوان ساتھیو، اللہ بندے قدوس ذات لم یزل بمثل میں اس امت مرحومہ کو جو کچھ بھی عطا فرمایا ہے بے مثال عطا فرمایا، ایسا بے مثال کہ جس کی مثال 14 طبق کی کائنات میں نہیں مل رہی، عمل کا میدان اللہ نے دیا تو بے مثال دیا، عقیدے کا جہان اللہ نے دیا تو بے مثال دیا، خزانہ قرآن دیا تو بے مثال دیا، حتیٰ کہ اسے دھیر اور جھوٹ بھی اللہ نے دی ہے تو بے مثال دیا. ہر امت کے اوپر عمل کی پاداش میں یا عقیدے کے تصدیق کرنے کے نتیجے اور پاداش میں چاہے اس امت نے اسے مثبت انداز میں تصدیق کیا یا اسے منفی انداز میں تصدیق کیا یا مانا یا عمل کیا، اللہ نے ان کے اوپر گرفت اور پکڑ بھی فوری طور پر دے دی. چنانچہ اللہ پاک فرماتے ہیں فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہم ولا یخاف عقباہم. اگر ان کے انجام کو دیکھو تو میں اللہ نے ان کو پکڑا ہے تو ان کے گناہوں کی پاداش اوپر نیچے ان قوموں پہ اللہ نے عذابوں کا سلسلہ قرآن مقدس کا مطالعہ اس کے اوپر بخوبی شاہد ہے کہ اللہ فرماتے ہیں ایسے ان کو میں نے مٹا کے رکھا کہ کأن لم یغنوا فیہا، جیسے کبھی یہاں پہ کوئی بستی ہوا ہی نہیں کرتی، ایسے بیٹھنیا بیٹھ گیا ان کو ایسے بٹھا کے رکھا. ایک یہ امت ہے جس امت کو اللہ نے عمل کا میدان بھی دیا ہے تو وہ بھی بے مثال دیا وہ سب کے ساتھ لمبی رسی چھوڑی، لیکن صاحب نے فرمایا ہے عمری نہ ہو ان قیدی متی، میری مہلت تو تمہیں مل رہی ہے لیکن خیال کرنا ان قیدی متی، میری پکڑ بھی بڑی سخت ہو اس کا بھی تم اندازہ نہیں کر سکتا، اس لیے بے مثال امت کی اوپر اللہ نے ان کے انعامات بھی بے مثال دیے، اس لیے اس کا عقیدہ بھی بے مثال عقیدہ ہے اور اس کا عمل بھی بے مثال. اب آپ کہیں گے کہ عمل کیسے بے مثال ہے؟ کسی امت کو اللہ نے ایسی نماز عطا نہیں کی جیسی نماز امت محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی امت
سب کو اللہ نے عمل کے بدلے جزا اور بدلہ اتنا عطا نہیں فرمایا جتنا اس امت کو عطا فرمایا. جو بندہ میرے اوپر ایک دفعہ درود پڑے گا دس نیکیاں لکھی جائیں گی, دس گنا معاف ہو گے اور دس دروازے اس کے لیے جنت کے کھول گے. پھر اللہ کے باپ پیغمبر نے فرمایا من قرأ القرآن من قرأ من القرآن حرفا, جس بندے نے قرآن میں سے حرف پڑھا لکل حرف عشرہ, ہر ایک حرف پڑھنے کی دس دس لا اقول الف لام میم حرف ہو, میں محمد یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم حرف ہے, ولیکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف, الف بھی حرف ہے لام بھی حرف ہے میم بھی حرف ہے. تو اگر ایک بندہ پوچھے کہ الف لام میم کا معنی کیا ہے, تو اگر اس کا معنی نہیں ہے تو تلاوت میں جس نے اس کو پڑھا ہے تیس نے کیا اسے کہے مانا نہیں جانتے کس کا کیا مانا. خیر بہایا جو کچھ اللہ نے اس امت کو دیا ہے بے مثال, اور اللہ نے فرمایا خیال کرنا تمہیں نبی بھی دے رہا ہوں بے مثال, محمد کی مثال اور بے وقوف امت نے آ کے محمد رسول اللہ کے مقام کو یہاں یہ کیا کہتے ہیں بشر ہو گیا نشان دے جہاں کو ہی نہیں سکتا, بشر ہو گیا نشان دے. اللہ فرماتے ہیں جب میں لے جانا جاؤں تو پھر ڈنگ اڑا بھی سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. او میں اللہ جب زمین کی بستیوں سے اٹھاؤں عبداللہ کا در یتیم ہو, آمنہ کا لال ہو, عبدالمطلب کا بیٹا ہو, ابو طالب کا بھتیجا ہو, امیر حمزہ کا بھتیجا ہو, عائشہ کا سردار ہو, محمد الرسول اللہ صدیق کا دوست اور بھائی ہو, عمر کا بھی بھائی اور دوست ہو, ان اصحاب رسول کا وہ جو محمد سردار ہے یہ زمین کی بستیوں سے اٹھ کے جب عرش اللہ تک چلا جائے کمال تو اس کا بے مثال بشر تو محمد تب بنتا ہے. یہ کہتا ہے جی نور میں نور اللہ, اگر نور ہو تو پھر بے مثال بولو نور تو اب فرشتوں پہ جاتے رہتے ہیں جبریل نہیں جاتے, باقی تمام فرشتے ادھر ہی نہیں رہتے آسمانوں میں ہی رہتے نا سارے فرشتے, اور اللہ کی تحمید و تعریف و تقدیس بھی بیان کرتے ہوئے اتنا بیان کرتی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں اتنی تعریفیں وہ میری کرتے ہیں اتنی کرتے ہیں لیکن مجھے پھر بھی بے مثال بشر کو پیدا کرنا تھا, اس لیے اللہ نے فرمایا اس امت میں سے اس آدم میں سے میں نے وہ بے مثال بشر محمد الرسول اللہ پیدا فرمانا ہے, جبریل تجھے میں نے اسے اس کے قدموں کا غلام بنانا ہے اسے بے مثال بنانا. اور یہ کبھی سڑکوں پہ گنبد بناتا ہے, کبھی چوکوں میں گنبد خضرا بناتا ہے, کبھی کدھر مدینہ بناتا ہے کبھی کدھر مدینہ بناتا ہے دوسرا قسم کا. کون ہے وہ محمد کی مثال پیش کرے؟ یہ قرآن نے جو تقسیم کی ہے جو دنیا کا کوئی مرید یا کوئی شاگرد یا کوئی ماننے والا یہ کہے کہ میرا پیر کی آنکھ محمد جیسی ہے یا میرے استاد کا ہونٹ یا ناک یا کان یا
سوچنے والا کافر ہو، وہی مسلمان نہیں. محمد رسول اللہ کو تو اللہ نے باکمال بے مثال بہتر بنایا، اور محمد نے اپنا تعارف کروایا، اور ایسا تعارف اللہ خود فرماتے ہیں میرے پیغمبر اب تو بے مثال بشر بننے لگا ہے، لیکن پہلے لوگوں کو بتا کہ میں ہوں بشر، میں ہوں کیا. یہ نہ ہو کہ تو اپنے بے مثال ہونے کا اعلان کرے اور لوگ یہ سمجھے کہ محمد کو بشر ہے ہی نہیں ہے. یہ تو مکے کے مشرک کہتے تھے، اب آسم نہ ہو بشر رسول. اور کیا اللہ نے بشر کو رسول بنا کے بھیجا؟ ہم تو کہتے ہیں اوپر سے کوئی فرشتہ ہونا چاہیے جو اللہ کا رسول ہو، بشر کو ہم رسول نہیں مانتے. آج والے بھی کہتے ہیں کہ بشر رسول نہیں ہو سکتے، گویا کہ کچھ نہ کچھ رشتہ ان کا آپس میں ہے، جڑتا ہے کہیں نہ کہیں سے، پگڑی کا رشتہ نہ صرف پیچھے نہ بڑے سے. اللہ قل انما انا بشر مثلكم، میرا پیغمبر اعلان کر. کیا کر؟ اعلان کر. اعلان یہ کرنا ہے ساری دنیا کو پتہ لگ جائے کہ محمد کو اللہ نے جو بھی کمال دیے وہ بے مثال دیے. کیسے دیے؟ بے مثال دیے ہیں. اللہ فرماتے ہیں قل انما انا بشر مثلكم، او لوگو مثلیت میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، مثلیت میں تمہاری طرح کا انسان ہوں، میری بھی ماں ہے میرا بھی باپ ہے، میری بھی بیویاں ہیں میری بھی بیٹیاں ہیں، میرا بیٹا بھی فوت ہو گیا جس کے ماں باپ بہن بھائی بیوی بیٹیاں بیٹے ہو وہ انسان ہوا کرتا ہے، نور نہیں ہوا کرتا. نور جبریل ہے اور جبریل کے باپ کا کسی کو پتا، جبریل کی ماں کا کسی کو نام پتا، جبریل کی بیوی کا نام کسی کو پتا نہیں ہے، جبریل کی بیٹیاں بھی نہیں ہے، جبریل کے بیٹے بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ نور ہے. اللہ فرماتے ہیں پہلے دنیا والوں کو یہ بتانا ہے انما مثلیت میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، تمہاری طرح کا انسان ہوں، لیکن انسانیت کے ناطے ساتھ میں اللہ نے مجھے جو کمال عطا فرمایا ہے، بنایا تو اللہ نے مجھے بشر ہے، لیکن تم ایسے بشر ہو، تمہاری مثالیں ملتی ہیں میری مثال نہیں ملتی. میری مثال کیسے نہیں ملتی؟ اللہ کی بات پیغمبر فرماتے ہیں اب یہاں سے تقسیم ہونے لگی ہے، جہاں سے اللہ نے مجھے بے مثال بنایا ہے یوحا الیہ، میری طرف اللہ کی وحی آتی ہے اور تمہاری طرف وحی نہیں آتی. اگر تمہاری طرف بھی وحی آ جائے تو مثال بن جاؤ گے، میری طرف وہی آتی ہے میں بے مثال ہوں، اور تمہاری طرف وہی نہیں آتی تم بے مثال نہیں ہو. اور یہ کہتا ہے جی نور من نور، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں بے بشر میں کیا ہوں؟ بشر ہوں میں، انسانوں میں بشر ہوں، صرف اتنا فرق ہے یوحا الیہ، میری طرف ڈائریکٹ اللہ کی حکم آتی ہے، اللہ کی وحی
بھی ہے اور اگلی بات بھی یہ ہے انما الہکم الہ واحد اور یہ کہ تمہارا الہ وہ اکیلا الہ ہے مت کہ مجھے اتنا کمال دینے لگ جاؤ کہ بشریت نے صحیح نکال دو مجھے جتنے بھی کمال مل جائے جتنا بھی عروج مل جائے جتنی بھی تقویت مل جائے جتنی بھی دامت بلندی عظمت رفت مل جائے میں پھر بھی بشری رہوں گا اللہ کے ساتھ برابر انما الہکم الہ واحد اور یہ مشرک کیا کہتا ہے وہ جو اس کا لیے محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا اللہ فرماتے ہیں نہیں نہیں میرے محمد کا بے مثال ہونا تمہارے اس عقیدے پہ دلالت نہیں کرتا ہے تمہارے اس عقیدے کو تقویت نہیں دیتا ہے تمہارے اس عقیدے پہ دنیا اس عقیدے پہ دلیل اور اس کے اوپر دلیل نہیں بن سکتا ہے تمہارے عقیدے کی تو نفی کرتا ہے میرے محمد کا اعلان محمد کیا کہتی ہے اللہ الہکم الہ واحد میں بے مثال بشر ہو کے اعلان کرتا ہوں کہ اللہ کا کوئی ثانی ہو سکتا نہیں ہے اگر اللہ کا ثانی ہے تو پھر محمد کا بھی ثانی ہوگا مجھے اگر بے مثال بشر مانتے ہو تمہیں ماننا پڑے گا کہ اللہ کے ساتھ بھی دوسرا کوئی نہیں ہے اللہ بے مثال ہے میں بھی بے مثال ہوں مجھے اللہ نے ایسے بنایا ہے اگر اللہ کے ساتھ دوسرا ہوگا تو محمد کے ساتھ بھی کیونکہ محمد کو کس نے پیدا کیا ہے بولو تو اگر اللہ نے پیدا کیا اللہ کے نصاب کا دوسرا ہوا تو پھر وہ دوسرا محمد بھی تو پیدا کر سکتا ہے اس لیے پھر مثال بشر محمد بنا ہے اسی لیے شاعر کہتے ہیں لم یخلق الرحمن مثل محمد لم یخلق الرحمن مثل محمد ابدا وحقق اللہ یخلق لم یخلق الرحمن مثل محمد رحمان نے محمد کی مثال کسی کو بھی پیدا نہیں فرمایا ہے لم یخلق الرحمن مثل محمد ابدا وحقق اللہ یخلق محمد کو اللہ نے ایسا بے مثال پیدا فرمایا ہے ابدا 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 ہمیشہ ہمیشہ ابدا وحقق اللہ یخلق تحقیقی بات ہے پکی بات ہے اللہ نے محمد جیسا کبھی بھی دوسرا پیدا نہیں فرمانا جو کچھ اللہ نے دیا بے مثال اور نہ کوئی محمد کی تعریف کر سکا اور نہ محمد کی مثال کوئی پیش کر سکا تاریخ اس پہ گواہ ہے قرآن اس پہ گواہ ہے محمد کی زبان اس پہ گواہ ہے اللہ اللہ اسی کے شاعر کہتا ہے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری حسن یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی ایسی خوبصورتی کہ دیکھتے ہی مصر کی وہ عورتیں کافرات کہنے لگی جو ہی دیکھا فلما رأینہ اکبرنہ وقلنا حاشا للہ ما ہذا
دیتی ہے یوسف علیہ السلام کو قطعنا ایدیہم اپنے ہاتھوں کو کاٹ دیا ہے چھریوں کے ساتھ ان چاقوؤں کے ساتھ جو ہی ہاتھوں کو کاٹا ہے اس وقت کہتی ہے حاشا اللہ اللہ کی پناہ اللہ کی ما ھذا بشر یہ انسان نہیں ہے ان ھذا الا ملک کریم نہیں ہے یہ مگر ہے تو بڑا عزت والا بڑی تکریم والا بڑے اکرام والا کوئی فرشتہ لگتا ہے یہ تو کتنا خوبصورت ہے جیسے فرشتہ جیسے فرشتہ یہ بھی کراڑیاں یہ بھی کافرات ہیں جو کہتی ہیں کہ یہ انسان بولو یہ ہر دوروں میں کراڑوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ انسانوں کو فرشتے کہتے ہیں ہاں بشروں کو نور کہتے ہیں یہ کراڑوں کی پرانی عادت ہے اللہ ہو اور جو مومن ہوتی ہیں مسلمان ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں اللہ نے بشر پیدا کر کے ایسے کمال دیے ہیں کہ نوری بھی مقابلہ نہیں کر سکتا سبحان اللہ ہاں جو ساری کائنات کا جو ساری کائنات کا بنا امام ہے جو ساری کائنات میں سب کا امام ہے جبریل اس کے در کا ادنا غلام ہے جبریل تو محمد کی در کا غلام ہے جبریل تو محمد کی در کا غلام ہے وہ تو آتا ہے جو ہی محمد رسول اللہ کی وفات کا وقت آ گیا جبریل آیا دروازے پہ دستک دیتا ہے دستک دے کے کہتا ہے اجازت ہے کہ نہیں ہے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے وہ تیرا دیوار کہیں کہ ہمارے اوپر اپنے عمل ٹوٹ پڑی ہے تجھے اجازتوں کی پڑی ہے اللہ کی پاک پیغمبر کی اوپر موت وقت ہے تھوڑا سا افاقہ جو ہوتا ہے اللہ کی پاک پیغمبر فرماتی ہے او میری بیٹی فاطمہ کسے دیہاتی گوار کہہ رہی ہو کسے دیہات کا باشندہ کہہ رہی ہو یہ تو وہ ہے جنہوں نے کبھی کسی سے اجازت نہیں مانگی ہے یہ تو بغیر اجازتوں کی آنے والی ہے یہ بے مثال بشر کا کمال ہے کہ اجازت مانگ رہے ہیں اللہ نے اتنا کمال عطا فرمایا ہے اتنا حسن محمد کا آلہ ہے اتنا اللہ نے کمال عطا فرما دیا حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری آنکھ خوبا ہما دارا تو تنہا داری اللہ نے ہر نبی کو ایک ایک کمال دیا ایک ایک موقع عطا فرمایا ہے لیکن شاعر کہتا ہے اللہ نے جو کمال عطا فرمایا ہے وہ کمال اتنا اعلیٰ ہے اس نے یوسف کو یوسف اکیلے کو ملا ہے تب عیسیٰ کو عیسیٰ کلیم اللہ اکیلے کو ملا ہے یہ تو موسیٰ داری یہ تو موسیٰ اکیلے کو ملا ہے لیکن یاد رکھو اللہ نے ساری کمالوں کو اکٹھا کر کے اکیلا محمد بنا دیا سارے کمالوں کو اکٹھا کر کے اکیلا محمد اللہ نے بنا دیا کیوں اللہ نے بے مثال بشر جو بنا دیا کیسا بشر بے مثال بشر اور دوسرا شاعر کہتا ہے تو سلطان ملک کی ہم اجدر تو بدر منیر ہم اجدر تو سلطان ملک کی ہم اجدر او اللہ کے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے ہیں معراج کا معاملہ جب دیکھتے ہیں بیت المقدس کے اندر وہ جو انبیاء کو اللہ نے مثالی اجسام دیے تھے اللہ کی بات پیغمبر فرماتی ہے مجھ سے لگی النبیون فی لیلت المعراج فصل لیتو لہم میرے لیے اللہ نے سارے نبیوں کو مثالی جس
قسم عطا فرمائے ہیں مسند النبیون فی لیلۃ المعراج فصل لے گلے ہیں میں نے تمام انبیاء کی روحوں کو نماز پڑھائی سبحان اللہ میں نے تمام کو کیا کیا نماز پڑھائی معلوم ہوا جہاں پہ آدم پیغمبر بھی موجود ہو جہاں پہ ابراہیم خلیل اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ موسیٰ کلیم اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ نوح نبی اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ داؤد روح اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ موسیٰ کلیم اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ عیسیٰ روح اللہ بھی موجود ہو جہاں پہ یہ سارے نبی بھی موجود ہو ان کی موجودگی میں پھر بھی جو مصلی امامت پہ آنے والا ہو وہ بے مثال بشر ہوا کرتا ہے اور جہاں پہ بے مثال بشر موجود ہو وہاں پہ امامت کا حق کسی نبی کو یہ تو پاکستان کا مولوی ہے کہتا ہے آ گئے نبی کے بارے میں کیا کہتا ہے آگے اور پھر مصلی پہ نماز کون پڑھاتا ہے یہ پلید بدعت مشرک کے ذریعے کھانے والا گندا اندر کا بھی گندا باہر کا بھی گندا یہ مصلی پہ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نبی حاضر ہے نبی حاضر اللہ فرماتے ہیں میرے نبی کی موجودگی میں تو ابراہیم بھی جماعت میں تھا تو ایک طرف سے کہتا ہے کمال والا نبی ہے دوسری طرف سے کمال والے کو پیچھے کھڑا کرتا ہے مصلی پہ خود کھڑا ہو حالانکہ اللہ کا قرآن کہتا ہے فَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ میرا پیغمبر جب تو ان میں موجود ہو ان میں موجود ہو فاقمت لہم الصلاۃ پھر تو ان کو نماز پڑھایا کر پھر امامت کی مصلی پہ تو کھڑا ہوا کر تیری ابتدا میں ماموم بن کے وہ کھڑے ہوا کریں اگر وہ آگے کھڑے ہوں تو نماز یہ ایک پاکستان کا مولوی اس کی ہو اس بےمان کی ہاں دورنگی چھوڑ دے دورنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا دو طرف والی بات نہیں بنے گی یا تو محمد کو نور مان یا پھر عقیدہ چھوڑ ولادت والا یا میلاد والا عقیدہ چھوڑ یا نور والا عقیدہ چھوڑ یا تو میلاد منانا چھوڑ یا نور من نور اللہ والا عقیدہ چھوڑ اگر محمد نور ہے تو پھر میلاد نہیں ہے کیونکہ جبریل امین ماں سے کے بطن سے پیدا نہیں ہوا جبریل اسرائیل ماں کے بطن سے پیدا نہیں ہوا اسرافیل ماں کے بطن سے پیدا نہیں ہوا کوئی بھی میکائیل یا دوسرے جتنے بھی فرشتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں خودے کا دل مرا ایک تو من النور او لوگو ملائکہ کو اللہ نے نور سے پیدا فرمایا ہے سبحان اللہ ملائکہ کو اللہ نے نور سے پیدا فرمایا ہے اور جو نور سے پیدا ہوتا ہے ان کا میلاد نہیں ہوا کرتا جس کا میلاد ہو وہ پھر نور نہیں ہوا کرتا یہ دونوں عقیدے رکھے ہوئے ہیں معلوم ہوا عقیدے نہیں ہیں بلکہ کھانے کے ڈھنگ ہیں پیٹ بھرنے کے ڈھنگ ہیں چلو نور کے موقع پہ بھی کھا لیں گے چلو میلاد کے موقع پہ بھی کھا لیں گے چلو وفات کے موقع پہ بھی کھا لیں گے چلو فلاں موقع پہ بھی کھا لیں گے اللہ فرماتی ہے میں نے اپنے محمد کو بے مثال بشر بنایا ایسا بے مثال جیسے شاعر کہتا ہے تو بدر منیری ہم اختارم تو بدر منیری ہم اختارم تو تو چودھری کا چاند ہے محمد رسول اللہ ہم اختارم باقی سارے نبی تارے معلوم ہوتی ہیں آسمان کے ستارے جیسی ہوتی ہے تو بدر منیری ہم اختارم تو
سلطان ان کی ہم لشکر سارے نبیوں کو دیکھا جائے وہ سارے کے سارے نبی لشکر معلوم ہوتی ہیں محمد تو سبا سالار محمد لشکر کا لیڈر اور سب کا سرار ہوتا ہے اللہ نے بے مثال بشارت دی ہاں لیکن خیال کرنا محمد کو بے مثال بشر ماننے کے بعد جو محمد رسول اللہ کو بے مثال بشر مانے گا اور اللہ کی پاک پیغمبر کو مشرکین مانے گا لن نؤمن لک ہم تیرے اوپر ایمان نہیں لائیں گے تو ایسا کر ہمارے لیے یہ میرے سامنے سورہ الکاف سورہ الکاف اس کے اندر وہ مشرکین نے جو اللہ کی پاک پیغمبر کے اوپر سورہ بنی اسرائیل سورہ بنی اسرائیل پندرواں پارہ سورہ بنی اسرائیل کے اندر مشرکین مکہ کہنے لگے کیا کہتی ہیں کہتی اللہ نؤمن لکا ہم تیرے اوپر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے کب تک نہیں لائیں گے حتی تفجر لنا من الارض ینبوعا جہاں تک کہ تو ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ نہ اُبھال دے زمین پہ سے چشمہ ابلنا چاہیے تیرے کہنے پہ تب ایمان لائیں گے پھر او تکون لنا جنت من نخیل یا تیرے کہنے پہ اب یہ کھجوروں کا باغ لگ جانا چاہیے یا پھر اگلی بات وعنا بن کھجوروں کا باغ ہونا چاہیے فتفجر الانہارا خلالہا تفجیرا ان کے اندر نہر بھی چلنی چاہیے ایسے باغ تیرے لیے ہونے چاہیے او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا آسمان سے وہ ٹوٹا گرا دے آسمان سے وہ کیل گرا دے جو تو کہتا ہے کہ تکاد سمالا تو یا تو ستر نہ قریب ہے کہ آسمان ٹوٹ کے تمہاری اوپر گر پڑے گا اللہ کا عذاب آ جائے گا ہمارے اوپر اللہ کا عذاب لے آ جیسے تیرا گمان ہے مانتے نہیں ہیں جیسے تیرا گمان ہے اللہ کے پیغمبر جیسے آپ کا گمان ہے کہ ہمارے اوپر گرے گا وہ ہماری اوپر لے آ او دادیا باللہ والملائکت قبیلا یا بلا لے سارے قبیلے کو ملائکہ بھی آ جائیں اللہ بھی آ جائے بغاوت کی انتہا نہیں ہو ہونا چاہیے او یکون لکا بیت من زخرف یا تیرا سونے کا گھر ہو اس چیز کا سونے کا ہاں آج بھی لوگ کہتے ہیں نا کہ جی مولانا صاحب کاروبار کیا کام کیا ہے اگر کہا جائے کہ مزاحمت کرتے پھر تو ٹھیک ہو پھر تو امامت کا حق کہا ہے کیوں سود جو کھاتا ہے لوگوں کو بھی کھلاتا ہے لوگوں کے مال پہ بھی بیٹھا ہوا ہے اس کی امامت ٹھیک ہے چاہے سے لیکن اگر کہا جائے کہ بس اتنا بڑا تو کام تو نہیں ہے بس مزدوری سی ہے یا معمولی سا کوئی کام اچھا نہیں جی امام آپ لوگوں سے بہتر آپ لوگوں سے ہاں عوام سے مقتدیوں سے امام بہتر ہو تو پھر بہتر کا یہی حال ہے کہ ہر بندہ 50,000 روپے امام کو دے مہینے آپ سے بہتر ہو جائے گا نا ہاں جی اللہ کے پاک پیغمبر 11 دن تک اللہ کے پیغمبر کے گھر میں چولہے میں آگ آج کے لوگوں کے ذہن کے مطابق پھر امامت کیسی امامت اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں الحرص فخری الفقر فخری آجزی میرا فخر فقیری میرا فخر ہے
فخر ہے مجھے فقیری اور عاجزی کے اوپر، میں مال و دولت کو پسند، مالی ولی دنیا میرا اور دنیا کا آپس میں جوڑ بھی جائے، دنیا اور میں یہ آپس میں مناسبت بھی نہیں ہے، مطابقت بھی نہیں ہے، ملتا جلتا معاملہ بھی نہیں ہے، اور وہ مشرکین کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کا گھر نہ چاہیے سونے کا، اوپر آسمان میں چڑھ جائیے نا، آسمان پہ چڑھ جائیے، اور آپ کی چڑھنے کو ہم ویسے ہی نہیں مانیں گے، یہاں تک کہ آپ وہاں سے کوئی کتاب نہیں لے آتے، کوئی نسخہ نہیں لے کے آ لیتے، کوئی اللہ کا پیغام لکھا ہوا نہیں لے آتے، اور ہم اسے دیکھ کے اسے پڑھیں، اللہ کے پاس پیغمبر نے ایک ہی جواب دیا، کتنے جواب؟ ایک ہی جواب دیا، سنار کی تک تک لوہار کی، اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں مجھے جس نے بنا بھیجا ہے اس نے تو بے مثال بنا کے بھیجا ہے، لہذا میں دلیل بھی بے مثال دینے لگا ہوں، کیسی دلیل ہے؟ قل، اللہ فرماتے ہیں فرما دیجئے سبحان ربی، میرا رب پاک ہے، میرا رب پاک ہے، شریکوں سے پاک ہے، اور یہ سارے کام کرنے والا تو اللہ ہی ہے، وہ کر سکتا ہے، البتہ مجھے اللہ نے بشر بنایا ہے، حل کنتو نہیں میں الا بشر، مگر میں بشر ہوں، لیکن بشر بھی عام نہیں ہوں، بے مثال ہوں، یا رسول اللہ آپ کے بے مثال رسول ہے، باقی بشر رسول ہم سارے بشر ہیں لیکن ہم رسول نہیں ہیں، صحابہ سارے بشر تھے لیکن رسول نہیں تھے، محمد بے مثال بشر ہیں کیونکہ اللہ کے رسول، اور اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں میری اس سے بڑی معرفت اور اس سے بڑی عزت کوئی نہیں کہ مجھے اللہ کا بندہ اور رسول مانا جائے، مجھے اللہ کا بندہ اور رسول مانا جائے، اسی لیے جگہ جگہ فرمایا عبدو ہوا رسولو، عبدو ہوا رسولو، عبدو ہوا رسولو، اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول، اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول، اللہ کے پاک پیغمبر نے جب رات کی طویل طویل قیاموں کے اندر، رات کی لمبی لمبی کے بعد رات کے اندر جب اللہ کے پاک پیغمبر سے پوچھا گیا اللہ کے رسول جی آپ اتنی تکلفات اتنی کوشش کیوں کرتے ہیں، اتنی تکلف کیوں کرتے ہیں، اللہ نے تو آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیے ہیں، تو اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں، مجھے چاہت ہی یہ ہے، میرا شوق ہی یہ ہے، میری تمنا اور آرزو یہ ہے کہ میں اللہ کا بندہ بن جاؤں، معلوم یہ ہوا محمد بے مثال بشر ہے، اور بے مثال اور باکمال بشر محمد ایسا بنا ہے کہ اللہ نے فرمایا لا عمرو کا، تو مجھے قسم ہے میرا پیغمبر، لا عمرو کا تیری عمر کا دھاگا لمبا ہو، انہم لفی سکرتہم یعمہون، یہ تو اپنی سرکشی کے اندر یوں ہی سرگردان چلتے پھرتے رہیں گے، یہ تو یہ مانیں گے نہیں، لیکن تیری عمر کا دھاگا لمبا ہو میرا محمد، تو لمبی لمبی زندگی زندہ رہے، تو بشر بھی ہے بے مثال ہے، تو رسول بھی ہے بے مثال ہے، تجھے باکمال محمد میں نے بنایا ہے، نہ کوئی رسول تیرا مقابلہ کر سکتا ہے، نہ کوئی نبی تیرا مقابلہ کر سکتا ہے، سبحان اللہ، لیکن ہے اللہ کا بندہ، اللہ کا بندہ بندہ، اور جو محمد رسول اللہ کو اللہ کا بندہ نہیں مانتا یہ سب سے بڑا بےمان ہے، یہ کیا ہے؟ بےمان ہے، یہ تو نماز کا بھی منکر ہے، کس چیز کا؟ نماز کا، ہاں نماز میں نہیں پڑھتا عبدو ہوا، ادھر انکار کرے نا کیوں پھر عبدو ہو پڑھتا ہے، نور ہوا رسول پڑھے، نور ہو
ورسول یہ پڑھنا چاہیے نا, پڑھتا عبد ہو رسول ہوئے اور مانتا نور ہو رسول. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا